हाल ही यही है कि जिसके पास ज़मीन नहीं है कोई इशू नहीं है, बस फार्म है, जगह है जानवरों के लिए, तो बड़ा 10,000 है, हो सकता है 9,000 आए, 15,000 है, 14,000 आए, उतने जानवर ज्यादा डाल लेंगे। हाँ जी, तो वो फर्क तो थोड़ा बहुत करने वाले हूँ तो रास्ते बहुत अल्लाह ताला निकाल देता है, बिल्कुल ना जी, करने वाले हूँ तो बहाने बहुत आते हैं। बिल्कुल, ये तो कम बात हिम्मते ने वो लोग ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਨ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦਾ, हाँ हाँ ਉੱਗਣ ਵਾਲੇ ਉੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸੀਨਾ ਚੀਰ ਕੇ पत्थरां ਦਾ। तो यानी कि जो करना चाहें तो रास्ते बहुत हैं, ना करना चाहें तो बहाने लाखों हैं। तो ये बस अल्लाह पाक की तरफ से हिम्मत होती है, अल्लाह पाक की हिम्मत देता है तो बंदा आगे काम करता है। अल्लाह पाक के वजह से अगर किसी का 2-4 रुपए का फ़ायदा हो जाता है, लोगों ने लाखों रुपए लगाए हैं, अगर उनका थोड़ा सा फ़ायदा हो जाए, मैं नहीं कहता मेरी वजह से सारा ही फ़ायदा होता होगा, ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ अगर होता है तो अल्लाह पाक उस में बहुत खुश होता है। किसी का फ़ायदा करेंगे तो अपना खुद ब खुद हो जाए। बिस्मिल्लाह से है इब्तिदा मेरी, सदा खुश रहो यही है दुआ मेरी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों बुजुर्गों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज बिजनेस स्टार्स ऑफिशियल। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल गफ्फार अज़हर। तो आज फिर बछड़ा फार्मिंग के हवाले से कुछ मालूमात लेकर दूंगा। काफ़ी दोस्तों के क्वेश्चन थे कि एजी भाई बछड़ा फार्मिंग के कोई ऐसे सवालात करें जिससे हमें फ़ायदा भी हो। एक तजर्बाकार भाई जो 3 साल से बछड़ा फार्मिंग कर रहा है, नुकसान भी उठाया है, प्रॉफिट भी इसमें से लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की मालूमात देंगे। वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को मुकम्मल देखना है। और सबसे पहला सवाल भी मेरा खुराक के हवाले से है। इन बछड़ों को आलू भी खिलाते हैं, वंडा भी खिलाते हैं और साथ साथ सैलड भी खिलाते हैं। चलते हैं उस भाई के पास और उन्हीं की ज़बानी सबको जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वीर जी की हाल है? जी ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए अज़हर भाई? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत से ठीक है भाईजान? जी ठीक, अल्लाह पाक का करोड़ा शुक्र है। सबसे पहले अपना इसमें ग्रामी बता दें। हाफिज अमजद अली मेरा नाम है। अच्छा। और लोकेशन भी बताता चलूँ? हाँ बता आपने दें। बाद में पूछना है। तहसील दीपालपुर, ज़िला उकाड़ा, हुजरा शाम की सिटी है जी जी। और बस्ती राइया ऑफ शमस की गांव है जी जी। और वहाँ पे हमारा ये फार्म है, शाम कीम कैटल फार्म के नाम से। माशाल्लाह जी। एक दोस्तों का शिकवा ये भी था, वो भी दूर हो गया। लोकेशन है जी भाई, जिनकी सेल की वीडियो बनाते हैं तो उनकी लोकेशन पूछते हैं, जो आप फार्मर की बनाते हो उनकी लोकेशन ही पूछते हैं। लो शिकवा आपका दूर हो गया। सबसे पहला सवाल अफ साहब आज मेरा, क्योंकि 1.25 महीने के बाद मैं वीडियो आपकी बना रहा हूँ, पहला सवाल है खुराक के मतलब। आप बछड़ों को क्या खुराक डाल रहे हैं? क्योंकि पिछली वीडियो में हमने ये सवाल नहीं किया था, तो आप बछड़ों को क्या खुराक डाल रहे हैं ये वज़ाहत के साथ बता दें। हमारी जो इस वक्त खुराक चल रही है वो सुबह के टाइम आलू है जी। यानी कि सुबह का जो नाश्ता होता है ना वो आलू का होता है। अच्छा तो अच्छा। और सेकंड टाइम यानी कि लंच और डिनर जो है हाँ जी। वो सैलेज का होता है और साथ वंडा होता है और हल्की फुल्की तूड़ी चल रही है साथ। यानी कि ये समझ लें कि 60 जानवरों को ना 1 किलो तूड़ी 24 घंटे की, इससे ज़्यादा नहीं। 1 किलो तूड़ी? हाँ जी। मेरा सवाल यही भी साथ साथ है, एक बछड़े को आप 24 घंटे में कितने आलू खिला रहे हैं, या एक दिन का 12 घंटे का कितना खिला रहे हैं? ये कोई तोल के तो हम खिला नहीं रहे, वैसे आइडिया होना चाहिए। आइडिया है कि तकरीबन 20 किलो एक जानवर एक टाइम का आलू खा रहा है। 20 किलो? हाँ जी। और उसके साथ सैलड कितना खा रहा है? सैलड जो है वो तकरीबन 6 से 7 किलो एक टाइम का। सैलड खुद का बनाया हुआ है या बाजारी आपने खरीदा हुआ है? नहीं, सैलड अपना बनाया था, मक्की परचेज की थी। अच्छा अच्छा। और परचेज करने के बाद अपनी मशीन है सैलड बनाने वाली। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। ये तो कोई भी दोस्त ज़रा सैलड भी बनाना चाहता है अमजद भाई से रब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल ज़रूर, ये तो होना चाहिए ना, क्योंकि फ़ायदा होना चाहिए मेरे फार्मर को। अच्छा, जो बाजारी सैलड सबसे बेस्ट है या अपना खुद का लिया हुआ वो बेस्ट है? सस्ते में कौन सा पड़ता है? सर घर की चीज़ बनाई होती है ना, उसका एक तो रिजल्ट ज़्यादा होता है। हाँ, और दूसरा ये है कि बाजार वाली चीज़ से वो सस्ती पड़ती है। बाजार की जो चीज़ है वो हमेशा महंगी पड़ेगी। जो बाजार का सैलड है वो उस वक्त मेरे ख्याल 15-16 रुपए किलो चल रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो फिर उसके अंदर कोई कंफर्म नहीं है कि जो दाना है वो पूरा होगा या नहीं है। नहीं होगा। हो सकता है वो उन्होंने छली निकाल के वो सैलड बना दिया हो सकता है वो जैसे वो कड़ब को कुतर कर उसके ऊपर दाना फेंक देते हैं। वो भी ना, यानी कि कई तरीके हैं, तो वो कंफर्म नहीं होता कि ये असल सैलड है या बस सिर्फ नाम का ही सैलड है। अच्छा, ये हो गया। और उसके साथ वंडा आप कितना डाल रहे हैं बछड़ों को? वंडा तकरीबन 1 किलो डाल रहे हैं, क्योंकि सुबह टाइम आलू होते हैं, आलूओं के साथ वंडा नहीं डालते। अच्छा, सेकंड टाइम आप वंडा डाल रहे हैं? जब सेकंड टाइम सैलेड डालते हैं तो सैलेड के साथ वंडा डालते हैं। मेरे भाई का डेली का खर्चा कितना आ रहा है 60 बछड़ों पर? जो इस वक्त है ना, जो सही कैलकुलेशन करें तो तकरीबन 300 रुपए तक खर्चा है।
300 خرچہ آ رہا ہے، اس کے بدلے میں کیا یہ بیک اپ دے رہے ہیں آپ کو؟ یعنی کہ ماشاءاللہ ٹھیک ہے. ابھی تقریباً 4-5 دن پہلے ہم نے ایک گاڑی نکالی ہے. ماشاءاللہ ایک گاڑی نکال لی ہے. ہاں جی، میں وہی سوچ رہا تھا جانور کم کیوں لگ رہے ہیں. نہیں وہ ایک گاڑی نکال لی ہے تو ہو سکتا ہے 1-2 دن کے بعد دوسرا آرڈر بھی آ جائے. اچھا اچھا. تو ایک اور گاڑی نکالیں گے انشاءاللہ. تو بس اس دفعہ نا تھوڑا سا یہ ہے کہ ابھی جو فیکٹریوں کا ریٹ ہے وہ ایک جگہ پہ رکے ہوئے ہیں. تقریباً کیا ریٹ چل رہا ہے؟ وہ اس وقت ہے 680 روپے 75-80 روپے تک ہے. مجھے کسی نے بتایا 690 روپے. یہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے، یعنی کہ ایک تو فیکٹری ہے نہیں، مختلف فیکٹریاں ہیں. نہ بالکل. کو 5-10 روپے کا اوپر نیچے ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں جو اس وقت ریٹ لگا وہ 680 روپے جو سچ ہے میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں. صلاحت کا کیا ملا آپ کو؟ صلاحت کا 6000. یعنی سری پاوے. ہاں جی ہاں یہ 6000 ملا. اسپیئر پارٹ بولتے ہاں ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اس کو صلاحت کا نہیں، بھی جو نئے لوگ ہوتے ہیں نہیں سمجھ آتی کہ صلاحت کیا ہے. ہاں جی ہاں جی. اسپیئر پارٹ یعنی کہ اتلا باڈی والا سارا حصہ. اچھا یہ بھی بات ٹھیک ہے. اب میں آ جاتا ہوں کیونکہ کافی دوست جاننا بھی چاہیں گے جس کے پاس زمین نہ ہو. جی جی کیونکہ آپ لوگ ایکسپیرینس رکھتے ہیں، آپ کا تجربہ ہے، آپ کی الحمدللہ زمین بھی ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور ایک شہری بچہ ہے یا ایک شہری آدمی ہے جو اپنے شوق سے یہ کام کرنا چاہتا ہے کہ میرے پاس زمین ہی ہے، میں کرائے پر لے کر فارم آیا کہ یہ میں بزنس کر سکتا ہوں. اس کے حوالے سے آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ جی اظہر بھائی بالکل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. جی جی. الحمدللہ ہماری بھی اپنی زمین ہے لیکن وہ ہے 3 ایکڑ. اچھا کوئی 30 ایکڑ نہیں ہے، 3 ایکڑ ہے. اچھا صرف 3 ایکڑ ہاں ہے. جی لیکن اللہ پاک کا شکر ہے وہ بھی بہت ہے. جی الحمدللہ. تو لیکن ہم اس پہ چارہ تو کاشت کرتے نہیں ہے کیونکہ چارہ ان کو کھلانا ہی نہیں ہے، سیلج کھلانا ہے. بے شک. 3 ایکڑ پہ 60 جانوروں کا سیلج تو نہیں تیار ہو سکتا. ہاں نہیں ہو سکتا. تو ہم سیلج باہر کسی نے جو لوگ مکئی لگاتے ہیں وہاں سے مکئی پرچیز کر کے تو آگے سیلج بنا لیتے ہیں. یعنی کہ یہاں اس کا حال یہی ہے کہ جس کے پاس زمین نہیں ہے کوئی ایشو نہیں ہے، بس فارم ہے، جگہ ہے جانوروں کے لیے تو بڑا زبردست ہے. آپ مکی خریدیں باہر سے. ہاں جی. ہمارا ایریا ویسے ہی مکی کا ہے، ضلع اکاڑا جو ہے. ہاں بالکل بڑی آسانی سے مکی مل جاتی ہے. سیلج بنائے، زمین کی ٹینشن ہی نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. کون سا سبز چارہ ہم نے ان کو کاشت کر کے ڈالنا ہے. نہیں میرے سوال کا مطلب یہ تو آپ نے صحیح سے بتا دیا. ایک مثال جیسے کہ فارم ہے، فارم کا کرایہ بھی ہے اور ساتھ بچڑے بھی ڈالے ہوئے ہیں. دوسری طرح ہر چیز خریدنی ہے، ہم نے پرچیز کرنی ہے، پیسوں سے ہی کرنی ہے. تو اس میں سے مارجن کم نہ ہو جائے گا پرافٹ کا؟ وہ تو اگر بھائی ہے بالکل ایسے ہی ہے، مارجن تو تھوڑا سا کم ہوگا نا. یہ ہمارا فارم الحمدللہ اپنی جگہ پہ ہے. ہاں یہ تو اپنی زمین پہ ہے. اگر یہ کرائے کا ہو کوئی 30-40 ہزار 50 ہزار مہینے کا کرایہ ہو ہاں جی تو آپ یہی سمجھیں کہ وہ آپ کا جو پرافٹ 10,000 ہے ہو سکتا ہے 9,000 آئے، 15,000 ہے، 14,000 آئے. اتنے جانور زیادہ ڈال لیں گے. ہاں جی تو وہ فرق تو تھوڑا بہت پڑے گا. جی جی. لیکن وہ کیسے کہتے ہیں نا کہ وہ کرنے والے ہوں تو رستے بہت اللہ تعالیٰ نکال دیتا ہے، نہ کرنے والے ہوں تو بہانے بہت آتے ہیں. بالکل یہ تو بات ٹھیک کر رہے ہیں آپ، ماشاءاللہ اچھی باتیں کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ اب میں آ جاتا ہوں اصل بات پر جو کافی دنوں سے میں سوچ بھی رہا تھا. ہمیں ایک ویڈیو بنائی ہوئی 1.25 مہینہ ہو گیا الحمدللہ. کافی دوستوں نے آپ کو سپورٹ بھی کیا ہے اور کافی دوستوں نے ہو سکتا ہے کالے بھی کی ہوں اور سوالات انہوں نے پوچھے بھی ہوں. جو سوال میں نہیں بھی کر سکا آپ وہ بے شک بتا سکتے اس ویڈیو میں. تو اس سے پہلے میں جاننا چاہوں گا 1.25 مہینے میں یعنی کہ 1 مہینہ سے 15 دن 1.5 مہینے تک آپ نے اپنے بچڑوں میں کتنی گروتھ لی ہے 45 دنوں میں؟ جی ہماری نا یہ جی بھائی تقریباً 1200-1300 گرام ایوریج ہے. 1200-1300 گرام. ہاں جی یعنی کہ 300 خرچہ کرنے پر 300 خرچہ کرنے پر. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ 200 روپے خرچہ کریں تو آپ کو 1200-1300 گرام آئے گی. ایوریج کہہ رہا ہوں، کسی کی کم بھی ہوتی ہے کسی کی زیادہ بھی ہوتی ہے لیکن یہ ایوریج ہے 1100-1200-1300 گرام یعنی کہ. جی جی بھائی. تو یہ ماشاءاللہ بڑی زبردست ایوریج ہے. کہتے ہیں کہ اگر فارمنگ میں 1 کلو کی ایوریج آ جائے نا تو بہت زبردست رزلٹ ہے وہ آپ کا. 1 کلو یعنی کہ 1000 گرام. ہاں جی 1000 گرام. اگر آپ کی فارمنگ میں 1000 گوشت کی ایوریج نکلتی ہے ایک بچڑے کی ہاں جی تو اس کا مطلب ہے آپ کو کوئی چیز بچ سکتی ہے. جی بالکل. اگر وہ نہیں بھی بچتی 700 گرام میں کوئی فرق پڑتا ہے؟ 700 گرام میں ظاہری سی بات ہے وہ اگر خرچے زیادہ ہیں آگے سے ریٹ ایک جگہ پہ رکا ہوا ہے تو فرق تو پڑے گا. ہاں یہ تو بات ہے. تو لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کا خرچہ بھی کنٹرول ہونا چاہیے. یہ نہ ہو کہ آپ 1200-1300 گرام لیتے آپ کا خرچہ 400-500 روپے پہ پہنچ جائے جی بھائی تو پھر بہت مشکل ہے. یہاں پر بھی میں بات کر لیتا ہوں کیونکہ آپ نے بات کی پیچھے ریٹ بھی وہاں پر رکا ہوا جیسا کہ 680 روپے آپ نے کہا ہے. تو منڈیوں سے جب ہم نیو فارمر آپ کی یہ ویڈیو دیکھ کر جانور خریدنا چاہے گا تو آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے؟ کتنے وزن وہ جانور کتنے میں لے؟ مثال تو 6 من کا یا 5 من کا بچڑا لیتا ہے زندہ
تو اس کو کتنے میں خریدنا چاہیے اور کتنی دیر تک اس کو خیال رکھنا چاہیے؟ یعنی کہ اب اس کی کیا کہتے ہیں جو ٹائم پیریڈ ہے ٹائم پیریڈ ہے 90 دن کا یا 60 دن کا، تو اس کے لیے کتنا خرچہ آنا چاہیے یہ بھی تھوڑی سی وضاحت کر دیں۔ سب سے پہلے تو اظہر بھائی بات یہ ہے کہ جو پہلے بھی آپ کی جو ویڈیو لگائی تھی، آپ نے اپلوڈ کی تھی، اس میں بھی بہت سے لوگوں نے کالیں بھی کی، سوال بھی کیے کہ کون سا بچڑا خریدنا چاہیے، کتنے وزن کا ہونا چاہیے۔ جی جی، تو ان کو بھی میں نے یہی کہا ہے کہ آپ کوشش کریں کہ جو لائیو ویٹ ہے نا وہ 240 سے کلو سے اوپر والا خریدیں، یعنی کہ 6 من 6 من کہہ لیں زندہ وزن۔ زندہ وزن، جو بالکل گوشت کا وزن ہے وہ آپ 3 من کا کر 3 لیں، من کا کر لیں، یعنی کہ دونوں صورتوں میں آپ کیلکولیشن کر سکتے ہیں، یعنی کہ 240 سے لے کر 300 کلو تک جو زندہ جانور ہے نا جی بھائی، وہ خریدنا چاہیے فارمنگ کے لیے، اگر 3 ماہ رکھنا ہے تو۔ اگر بالکل۔ کوئی کہتا ہے کہ میں نے 200 کلو والا خریدنا، کم پیسوں میں زیادہ جانور لینے ہیں، جی جی، تو وہ پھر 3 مہینے ٹائم نہ دے، وہ پھر 4 ماہ ٹائم دے کم از کم۔ کم از کم، ہاں جی، تب جا کے وہ ایوریج بھی پوری کریں گے گوشت کی، اور اس کے بعد تب جا کے آپ کو تھوڑا سا پروفٹ بھی ملے گا۔ اور کوشش یہ کریں کہ منڈیوں میں جہاں سے آپ کو جانور سستا ملتا ہے جی جی، وہاں سے جا کے پرچیز کریں، کیونکہ ہر منڈی کا ریٹ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ بالکل، یہ تو بات صحیح ہے آپ پھر کی۔ خرچے آپ نے خود کیلکولیٹ کرنے ہوتے ہیں کہ اگر آپ منڈی میں جا رہے ہیں تو آپ نے کتنا خرچہ آپ کر سکتے ہیں یا کتنا ہونا چاہیے جی جی، کہ آپ کو کل اگر جانور بیچتے بھی ہیں۔ سب سے مین جو چیز ہوتی ہے نا وہ پرچیزنگ ہوتی ہے۔ اگر بالکل آپ کی صحیح پرچیزنگ کنٹرول میں ہے جی بھائی، تو سمجھیں کہ آپ نے آدھا پروفٹ وہاں پہ کما لیا۔ اور اس کے بعد دوسری جو چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے آپ کا خرچہ۔ بیس پرچیزنگ کے بعد اگر آپ نے اپنا خرچہ کنٹرول کر لیا تو آپ کی فارمنگ زبردست ہے۔ اگر پرچیزنگ بھی غلط ہوگی، خرچہ کنٹرول میں نہیں ہے، تو پھر اللہ ہی مالک ہے، اللہ پاک پھر جو مقدر میں لکھا ہوگا پھر وہ ملے گا۔ پھر مارے کھا کھا کے پھر ہی سمجھے گا، ہاں جی، جیسا کہ آپ نے 1-2 دفعہ نقصان اٹھایا، بعد میں سمجھ آئی، اور الحمدللہ پھر الحمدللہ آج تو اللہ کا شکر ہے۔ جی اللہ پاک کا کروڑا شکر ہے۔ باقی ڈوبنا تو پڑتا ہے تیرنے کے لیے۔ بالکل، یہ تو بات ٹھیک ہے نا۔ یہ اگر کوئی بندہ کہے کہ تیرنا ہے ڈائریکٹ جا کے ڈوبنا نہ پڑے تو یہ تو ہو نہیں سکتا۔ ہاں، یہ تو بات صحیح ہے۔ ہاں جی، اگر بندے ڈالنے کان تو پڑوانے پڑیں گے نا، ہاں، چھڑوانے پڑیں گے کان تو۔ ہائے ہائے ہائے، فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں بچڑا فارمنگ کا؟ فیوچر ماشاءاللہ زبردست ہے، کیونکہ اللہ پاک نے یہ ایک رزق جو حلال رزق ہے نا اس میں ہے، اس میں کوئی 2 نمبری نہیں ہے، کوئی سفارش نہیں ہے، کوئی رشوت نہیں ہے۔ ہاں، آپ نے اپنی محنت سے خریدنا ہے، اپنی محنت پہ ان کو پالنا ہے، اپنی محنت سے آگے ان کو سیل کرنا ہے۔ تو جس کام میں اللہ پاک کی مرضی شامل ہو تو وہ کبھی بھی کام برا نہیں ہوتا۔ اور آنے والے وقت میں آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز ختم ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو کھانے پینے کا جو نظام ہے نا یہ ختم نہیں ہو سکتا۔ یہ نہ کھانے پینے کی چیزوں کو لوگوں نے کھانا چھوڑ دینا ہے، یہ استعمال ہونی ہی ہونی ہے، مہنگائی جتنی بھی ہو جائے جی جی، یہ کھانا پینا تو چلنا ہی رہا ساتھ ساتھ۔ ایک ٹائم میرے پاس پیسے نہیں ہے، بچڑا فارمنگ کی بات کر رہا ہوں، جی جی کیا ہے کہ یہ چیک ہے؟ جی ماشاءاللہ چیک ہے، جب آپ ان کو چاہیں سیل کر سکتے ہیں۔ کروڑ پتی بن سکتے ہیں اگر اچھی ماڈرن طریقے سے ہم کام کریں، جیسا کہ آپ کر رہے ہیں بڑے اچھے طریقے سے، ہر چیز کو نظر میں رکھ کر آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ یہ میں نہیں کہتا راتوں تو شیخ چلی والی میں بات کر رہا ہوں، راتوں رات میں امیر ہوں، انڈے سے شروع کیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا، یہ نہ ہو بعد میں انڈے بھی ٹوٹ گئے، سب کچھ تباہ و برباد کر لیا، یہ میں نہیں کہہ رہا۔ نہیں، اگر کوئی بندہ یہ دیکھ کے آئے نا جی یکدم میں بچڑے ڈالوں گا، لوگ یہی سمجھتے ہیں، کچھ لوگ زیادہ تر یہی جن کے سمجھتے ہیں۔ پاس زیادہ انویسٹمنٹ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں آج میں نے فارم بنایا 1 سال کے بعد پتہ نہیں میں 2 فارم بنا لوں گا اسی فارم کے پروفٹ سے۔ ایسا نہیں ہے، کوئی بھی کاروبار ہے نا، جتنے بڑے بڑے بزنس ٹائکون ہیں ان سے جا کے پوچھے تو وہ کہتے ہیں کم از کم 5 سال آپ کو ایک بزنس کو دینے چاہیے، بے شک اس کے بعد آپ جا کے فیصلہ کریں کہ یہ بزنس میرے لیے آگے کیا کر سکتا ہے۔ تو لوگ 1 ماہ کرتے نہیں، 1 فلاک نکالتے نہیں ہیں تو کہتا ہے جی یہ پروفٹ نہیں دے رہا۔ ابھی تو سیکھنے کے دن ہے نا پہلے فلاک میں تو۔ ہاں بالکل، یہ تو بات ہے، جو جب پریکٹیکل ہم کریں گے نہیں اس وقت تک انسان کامیاب نہیں ہوگا۔ ہاں جی، تو یعنی کہ پہلی دفعہ جو بھی جانور ڈالیں، میرا تو مشورہ ہوتا ہے کہ تھوڑا کر لیں پہلی دفعہ، ہاں جی، لیکن سیکھ کے کریں، جتنا بھی ویڈیو دیکھ لیں، میرے سوال جواب سن لیں، لیکن جب تک خود نہیں نہ کریں گے وہ آپ کو پراپر رزلٹ نہیں ملے گا۔ 1 دفعہ کرنا پڑے گا، جی جی، تب جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ اب تیرنا کیسے ہے، ڈوبنا پڑے گا۔ بالکل جی صحیح۔ اچھا، اب میں آ جاتا ہوں، ماشاءاللہ آپ کی صفائی دیکھ کر دل تو بہت خوش ہوا ہے۔ ہر دفعہ ایسے رکھتے ہیں یا میں آپ کو پتہ تو میں نہیں لگنے دیا، اس کے بعد پھر بھی ہم نے صفائی کا خاص کر، اس کی وجہ کیا ہے؟ نہیں عزر بھائی، صفائی تو ویسے بھی رکھنی چاہیے، پھر یہ جو جانور ہے یہ ہے ہی صفائی والا۔ اچھا اچھا، جو ہوتا ہے نا کٹا بھینس وغیرہ وہ کیچڑ پہ خوش رہتے ہیں، یعنی کہ پانی والی جگہ پہ، لیکن ان کو تو تھوڑی سی جگہ گیلی مل جائے تو یہ کھڑا ہے ہونا پسند نہیں کریں گے، بیٹھنا ان کو پسند ہی نہیں ہے گیلی جگہ پہ۔ یہ تو بات تو ٹھیک ہم ہے۔ تو کوشش کرتے ہیں کہ نا ان کے جو نیچے جگہ ہے نا وہ بالکل
खुश्क हो, जी। कीचड़ ना हो, ताकि इनको ना हर टाइम रिलैक्स माहौल मिले। इस वक्त तो फिर वैसे भी ये थोड़ा सा आलूओं की वजह से ना कीचड़ कर देते हैं, अच्छा। लेकिन कोशिश करते हैं कि ये खुश्क ही रहे जगह। बिल्कुल सही होगा सर, बहुत मेहरबानी। आप कितना मिसाल 6 मन का बछड़ा लेकर आते हैं, आखिरी सवाल मेरा ये है, जी जी। 6 मन का बछड़ा लेकर आते हैं, 5.5 मन का, 6 मन का, तो कितना आप तैयार करके सेल कर देते हैं? 3.5 मन करते हैं तैयार या 5 मन तक गोश्त में ले जाते हैं? क्या है इसका रिजल्ट? वो बछड़े पे डिपेंड करता है। अगर आप 250 kg का लेके आए हैं जी जी। तो आप उसकी एवरेज निकाल लें कि अगर 1200 एवरेज नहीं 1 किलो एवरेज दे रहा है हाँ जी, तो 3 माह के बाद वो 350 kg का हो जाएगा। 350 kg का वजन, सही ठीक बात है। है। तो अगर 200 kg का लेके आए हैं तो उस हिसाब से आप एवरेज निकाल लें, यानी कि एक दिन के 1 किलो की एवरेज निकाल लेना, आप 1200-1300 ग्राम की निकालें, ठीक है ना। तो यानी कि करने वाले बने। बिल्कुल वो कैसे कहते हैं ना कि कम हिम्मते ने वो लोग ਜਿਹੜੇ शिकवा करन मुकद्दरां दा, हाँ हाँ, उगन वाले उग पेंदे ने सीना चीर के पत्थरां दा। तो यानी कि जो करना चाहें तो रास्ते बहुत हैं, ना करना चाहें तो बहाने लाखों हैं। तो ये बस अल्लाह पाक की तरफ से हिम्मत होती है, अल्लाह पाक ही हिम्मत देता है तो बंदा आगे काम करता है, अल्लाह पाक के बगैर तो कुछ भी नहीं है। बेशक। तो बाकी आपके चैनल से मैं बताता चलूँ कि अगर आप मेरा नंबर भी देना चाह रहे हैं तो दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मैं कभी ये नहीं सोचता कि यार लोग मुझे कॉल करके सवाल क्यों पूछते हैं। मुझे खुशी होती है कि यार मेरी वजह से अगर किसी का 2-4 रुपए का फ़ायदा हो जाता है, लोगों ने लाखों रुपए लगाए हैं, अगर उनका थोड़ा सा फ़ायदा हो जाए, मैं नहीं कहता मेरी वजह से सारा ही फ़ायदा होता होगा, जी ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ अगर होता है तो अल्लाह पाक उसमें बहुत खुश होता है। किसी का फ़ायदा करेंगे तो अपना खुद ब खुद हो जाएगा। बेशक सही बात है। ठीक है। तो बाकी आपकी वीडियो के हवाले से, आपके चैनल के हवाले से मैं भी बताता चलूँ कि अगर आपकी वीडियो देखने के बाद जी बहुत से लोग जब कॉलें करते हैं उनके कुछ सवाल होते हैं, बेशक। ठीक है, तो उन छोटे छोटे सवालों का ना मैं जवाब देने के लिए हर एक को कॉल पे बात भी नहीं हो सकती बास टाइम। हाँ, बिल्कुल, और- व्हाट्सएप पर आ जाए। हाँ जी, व्हाट्सएप पे भी मेरे आ सकते हैं, या मैंने एक चैनल बनाया हुआ है शाम कीम कैटल फार्म के नाम से, जी जी। वहाँ पे ये छोटे छोटे सवालों की वीडियो पड़ी होंगी। बाकी बड़ी वीडियो तो आपके चैनल पे होती है माशाल्लाह। हाँ जी जी, ऐसे हाँ इंशाल्लाह जी। कोई बात नहीं तो जी। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो आपके चैनल पे होती है, लेकिन अगर छोटे छोटे सवालों का जवाब लेना हो तो वहाँ पे भी आके चैनल पे वो वीडियो देख सकते हैं। डायरेक्ट कॉल करना चाहे तो कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करना चाहे तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, जी। कोई इशू नहीं है। जी ठीक है सर, बहुत मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम दिया। दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो तक इंतजार कीजिएगा। तो इजाज़त दीजिए अपने भाई एजिद खान को। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।